مشہور و معروف ڈرامہ رائٹر خلیل الرحمان قمر کا اپنے مداحوں کے نام پیغام، میں ایک نئے محاذ پر نکلا ہوں، میرے لیے دعائیں کیجیے، بے حیائی کے خلاف میرا ساتھ دیجیے۔ السلام علیکم، علی رضا منگی آفیشیل یوٹیوب چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ گزشتہ روز کے ٹاک شو میں خواتین کے ساتھ بد کلامی کرنا خلیل الرحمان صاحب کو مہنگا پڑ گیا، اور میڈیا انڈسٹری کے بڑے ناموں کا، مشہور و معروف ڈرامہ رائٹر خلیل الرحمان کے خلاف احتجاج کرنا، اور اسی صورتحال کے پیش نظر خلیل الرحمان نے ایک ویڈیو پیغام جاری کر دیا ہے۔ آئیے سب سے پہلے آپ کو وہ ویڈیو پیغام سنواتے ہیں۔ السلام علیکم، انشاءاللہ جلدی آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، میرے لیے دعا کیا کریں۔ آئی شوڈ بی رائٹنگ گڈ اینڈ آئی شوڈ بی پلیزنگ یو لائک آئی ہیو ڈن ارلیئر۔ بہت دعائیں چاہیے مجھے آپ لوگوں کی، میں ایک نئے محاذ پر لڑنے کے لیے نکلا ہوں، دعا کیجیے کہ ہم سب مل کے اس کوشش میں کامیاب ہوں اور ہمارے ملک میں بے حیائی نہ پھیلے۔ السلام علیکم، انشاءاللہ جلدی آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، میرے لیے دعا کیا کریں۔ آئی شوڈ بی رائٹنگ گڈ اینڈ آئی شوڈ بی پلیزنگ یو لائک آئی ہیو ڈن ارلیئر۔ بہت دعائیں چاہیے مجھے آپ لوگوں کی، میں ایک نئے محاذ پر لڑنے کے لیے نکلا ہوں، دعا کیجیے کہ ہم سب مل کے اس کوشش میں کامیاب ہوں اور ہمارے ملک میں بے حیائی نہ پھیلے۔ امان اللہ۔